I
جی آپ یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں، یہ عدالت کے مناظر ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں موجود ہے، اور عمران خان صاحب ابھی اس گاڑی میں موجود ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں وکلاء کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں عمران خان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے موجود ہے۔ Thank you.